शहजाद आज बहुत खुश था क्योंकि एमबीए करने के बाद एक तवील सही और इंतजार के बाद उसे अपने गांव से बहुत दूर एक पहाड़ी इलाके में वाक़ सीमेंट फैक्ट्री में बतौर मैनेजर की नौकरी मिल गई थी। लेकिन फैक्ट्री में जाकर उसे मालूम हुआ कि यहाँ रिहाइश का इंतजाम नहीं है और दूसरे मुलाजमीन फैक्ट्री से नजदीक बस्ती में इंतहाई कसम पुरसी की हालत में जिंदगी बसर कर रहे थे। ज्यादातर लोग सिर्फ एक एक कमरे पर मुश्तमिल घरों में रहते थे, इसीलिए उसके साथी मुलाजिम चाहते हुए भी उसकी मदद करने से कासिर थे। मगर मजबूरी की वजह से उसके नायब कासिद काशिफ ने उसे इब्तदाई कुछ दिन अपने घर में ठहरा लिया और उन दिनों में शहजाद ने हर मुमकिन कोशिशें की कि किसी तरह से कोई कमरा वगैरह किराए पर मिल जाए, क्योंकि वो जल्द अज जल्द काशिफ के घर से चला जाना चाहता था। उसका ज़मीर उसे मुसलसल मुलामत कर रहा था कि एक कमरे पर मुश्तमिल घर जिसमें काशिफ के बीवी बच्चे भी रहते थे, वो किस तरह वहाँ ठहरे। उस बेरोजगारी के दौर में शहजाद को इंतहाई अच्छी मुलाजमत मिली थी, जिसकी वजह से वो बहुत खुश था और वो हर हाल में किसी किराए के कमरे को हासिल करना चाहता था। जब रिहाइश का कोई इंतजाम न हुआ तो उसे किसी साथी मुलाजिम से मालूम हुआ कि इस पूरी बस्ती में सिर्फ शौकत फोरमैन, जो कि उसी फैक्ट्री का मुलाजिम है, के पास एक खाली घर मौजूद है, जिसे काफ़ी अरसे से किसी ने भी बतौर रिहाइश इस्तेमाल नहीं किया, क्योंकि जो भी वहाँ ठहरा 1 महीने से पहले ही वहाँ से भाग गया, क्योंकि वहाँ आसेब है। किराएदारों की ये शिकायत थी कि उस मकान में जिन्नात का कब्जा है। कभी किसी के रोने और कभी किसी के चलने की आवाजें आती हैं और कभी अजीबोगरीब साए नजर आते हैं। शहजाद ने जब ये बातें सुनी तो खिलखिलाकर मुस्कुराने लगा और अपने साथी का मजाक उड़ाते हुए बोला, मैं ऐसी दकियानूसी और जाहिलाना बातों पर कतई यकीन नहीं रखता। ये सच है कि इस दुनिया में जिन्नात मौजूद हैं, मगर वो अपनी मुकर्ररा जगहों पर रहते हैं, लोगों के मकानों वगैरह पर कब्जा नहीं करते। और जिन्नात के बारे में मजाकन तरह तरह की बातें करने लगा। अपने साथी के मना करने के बावजूद उसने मालिक मकान से मिलना चाहा। वो जो काशिफ के घर पर ठहरा हुआ था, उसे काशिफ पर भी गुस्सा आ रहा था कि जब बस्ती में एक खाली मकान मौजूद है तो उसने मुझे क्यों ना बताया। जल्द ही काशिफ से उसने बात की तो उसने कानों को हाथ लगाकर कहा, सर जी, मैं भला आपको कैसे किसी मुसीबत में मुब्तला कर सकता हूँ। वो मकान नहीं, जिन्नात का मस्कन है, वहाँ आपको कभी नहीं जाना चाहिए। शहजाद ने कहा, कहाँ यार, ये सब बातें लोगों की बनाई हुई हैं, ऐसी फरसूदा बातों पर मैं यकीन नहीं रखता। और अगले ही कुछ लम्हों में वो दोनों शौकत के पास मौजूद थे। शौकत तो पहले ही ये चाहता था कि किसी तरह उसका मकान किराए पर चढ़ जाए, लिहाजा उसने मुनासिब किराए में फौरन घर देने की हामी भर ली और साथ ये खुशखबरी भी दी कि घर में जरूरियाती जिंदगी का बेशतर सामान पहले से ही मौजूद है। बस आप अपना बैग लेकर शाम होते ही तशरीफ ले आइएगा, मैं अभी जाकर सफाई वगैरह का इंतजाम करता हूँ। फिर वो दोनों वापस दफ्तर आए। काशिफ ने शहजाद को बताया कि शौकत फोरमैन के 2 बच्चे हैं, बीवी इंतकाल कर चुकी है। इस बस्ती में उसके 2 मकान हैं, एक में वो खुद रहता है और दूसरा किराए पर देने के लिए बनाया था, मगर उस पर आसेब ने कब्जा कर लिया है। ये बात सुनकर शहजाद तंजिया मुस्कुरा दिया। छुट्टी के बाद काशिफ किसी जरूरी दफ्तरी काम की वजह से उसके हमरा न जा सका, लिहाजा उसने अकेले ही अपना सामान काशिफ के घर से लिया और किसी से पूछकर शौकत के घर की जानिब चल पड़ा। रास्ते में ही उसे शौकत मिल गया, जो कि आज बहुत खुश नजर आ रहा था। जल्द ही वो दोनों इस मकान के अंदर मौजूद थे, जो बस्ती से थोड़ा दूर बना हुआ था। मकान खूबसूरत था, कुशादा था। कमरे के आगे छोटा सा बरामदा, अलहदा किचन, वॉशरूम, छत पर चढ़ने के लिए सीढ़ियां भी मौजूद थीं और घर में मुकम्मल जरूरी सामान मसलन बेड, चारपाई, सोफे, पर्दे, बर्तन वगैरह, हत्ता के फर्श पर कारपेट भी बिछा हुआ था। इन सब चीजों को देखकर शहजाद बहुत खुशी महसूस कर रहा था। शौकत फोरमैन ने उसे बताया कि मैनेजर साहब, बस्ती के लोगों ने इस मकान के बारे में सिर्फ हसद की वजह से अजीबोगरीब बातें फैला रखी हैं, लिहाजा आप मुकम्मल इत्मीनान और सुकून से यहाँ ठहरिए। कोई भी मसला हुआ तो मैं 24 घंटे आपकी खिदमत में हाजिर रहूंगा। पहली रात दोनों ने मिलकर खाना खाया और काफी देर तक बातें करते रहे और फिर शौकत ने ये कहते हुए शहजाद से जाने की इजाजत चाही कि उसके घर में बच्चे अकेले हैं, वरना कम से कम आज की रात में आपके साथ जरूर ठहरता। दिन गुजरते रहे और शहजाद के साथ कोई नाखुशगवार वाकया पेश न आया, जिसकी वजह से उसका दिल उस मकान की तरफ से मुतमईन हो गया
ارد گرد کے تمام لوگ اس بات پر حیران تھے کہ آخر شہزاد اب تک اس آسیبی مکان میں کیسے رہ رہا ہے۔ اچھی ملازمت اور بہترین رہائش ملنے کی وجہ سے شہزاد بہت خوش تھا۔ اسے صرف ایک ہی مسئلہ تھا اور وہ تھا تنہائی، کیونکہ لوگ اس مکان میں آنا تو دور کی بات اس کے قریب سے گزرنے سے بھی ڈرتے تھے، بلکہ بعض لوگ تو شہزاد کو بھی مشکوک نظروں سے دیکھتے تھے۔ 1.5 مہینہ گزر چکا تھا، اسے تنخواہ بھی مل چکی تھی، مگر ابھی تک حالات اطمینان بخش تھے۔ ایک رات ٹھیک 12 بجے شہزاد کو گھبراہٹ محسوس ہوئی اور وہ پانی پینے کی غرض سے کچن میں گیا۔ لائٹ آن کی اور پانی کا نل کھولا۔ نل کھلتے ہی اس کے ہاتھوں پر تازہ خون آ کر گرا۔ خون دیکھ کر تو اس کے ہوش ہی اڑ گئے، مگر اگلے ہی لمحے نل سے پانی بہ رہا تھا، خون کا نام و نشان بھی نہیں تھا۔ جلد ہی شہزاد نے خود کو سنبھالا اور نیند کی حالت میں اٹھ کر آنے کی وجہ سے اس بات کو اپنا وہم سمجھ کر پانی پیا اور جا کر بیڈ پر لیٹ گیا۔ ابھی اسے لیٹے تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ اس نے کھڑکی سے کسی واضح سائے کو گزرتے دیکھا۔ وہ فوراً اٹھ کر باہر آیا تو وہاں کچھ بھی نہ تھا۔ اس نے سارا گھر حتیٰ کہ چھت پر بھی دیکھا، مگر کچھ نظر نہ آیا۔ اب وہ اندر سے کچھ ڈر چکا تھا۔ پھر وہ سونے کی کوشش کرنے لگا، نہ جانے رات کے کس پہر اس کی آنکھ لگ گئی۔ اگلے دن رات کو رونما ہونے والے واقعات کے بارے میں اس نے صرف شوکت سے بات کی، مگر شوکت نے اس کی باتوں کی نفی کرتے ہوئے کہا، مینیجر صاحب یہ صرف آپ کا وہم ہے، بھلا آج کل کے زمانے میں ایسے دقیانوسی باتوں پر کون یقین کرتا ہے، اور ویسے بھی ماشاءاللہ آپ تو اعلیٰ تعلیم یافتہ ہیں۔ یہ سن کر شہزاد کو مجبوراً خاموش ہونا پڑا۔ مزید 1 ہفتہ گزر گیا، مگر کسی ناخوشگوار واقعے سے شہزاد کا سامنا نہ ہوا۔ ایک رات چاند اپنی پوری آب و تاب سے روشن تھا۔ شاید 14ویں کی رات تھی۔ شہزاد کھانا کھا کر جلد ہی سو گیا۔ رات کے تیسرے پہر اسے محسوس ہوا جیسے صحن میں کوئی چہل قدمی ہو رہی ہے۔ اس نے گھبراتے ہوئے کمرے کا دروازہ کھولا۔ سامنے ایک عجیب و غریب منظر اس کا منتظر تھا۔ پورا صحن بے شمار بکریوں سے بھرا ہوا تھا، جن کی ٹانگیں بہت لمبی تھیں اور ان کے سر دیواروں سے بھی اونچے تھے۔ یہ منظر دیکھ کر وہ گھبرا گیا اور فوراً کمرے میں واپس آ گیا۔ آتے ہی دروازہ بند کر لیا۔ دم بخود کافی دیر وہ کھڑا رہا، پھر کھڑکی سے باہر دیکھا تو صحن میں کچھ نہیں تھا۔ آج اسے یقین ہو گیا تھا کہ واقعی یہ مکان آسیب زدہ ہے۔ صبح ہوتے ہی اس نے کافی دنوں بعد نماز فجر ادا کی اور اپنے رب کا شکر ادا کیا کہ رات وہ غیر مرئی مخلوق سے محفوظ رہا۔ دن کے اجالے میں اس کا ڈر کافی حد تک رفو چکر ہو چکا تھا۔ آج ایک بار پھر اس نے کوئی اور رہائش ڈھونڈنے کی ہر ممکن کوششیں کی۔ وہ صرف رہائش کی وجہ سے اتنی مشکل سے ملی نوکری کو کسی صورت بھی چھوڑنا نہیں چاہتا تھا۔ وہ شرم کے مارے پیش آنے والے خوفناک واقعات کے متعلق کسی سے بات بھی نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ سب نے اسے اس آسیبی مکان میں جانے سے منع کیا تھا۔ شوکت تو قسمیں کھا کر اسے تسلیاں دے رہا تھا کہ اس مکان میں کچھ بھی نہیں ہے۔ اب شام ہو چکی تھی، وہ اس مکان میں داخل نہیں ہونا چاہتا تھا، مگر مرتا کیا نہ کرتا، اسے مکان میں ہی جانا پڑا۔ اس نے پکا ارادہ کر لیا تھا کہ اب خدا نخواستہ اس کے ساتھ کوئی بھی خوفناک واقعہ پیش آیا تو وہ ملازمت ہی چھوڑ دے گا۔ اس رات اسے نیند نہیں آ رہی تھی۔ اس کے دل میں عجیب سے وسوسے پیدا ہو رہے تھے۔ آخر تھک کر وہ بیڈ پر دراز ہو گیا۔ 0 واٹ کا بلب اس نے آن ہی رہنے دیا۔ تقریباً 15 منٹ بعد اسے ایسا محسوس ہوا جیسے بیڈ پر اس کے ساتھ کوئی اور بھی لیٹا ہوا ہے۔ اس نے مڑ کر دیکھا تو ایک انتہائی ہیبت ناک، خوفناک اور دل خراش منظر اس کے سامنے تھا۔ ایک شخص سر سے پاؤں تک مکمل جلا ہوا اور کپڑوں سے آزاد اس کے بالکل ساتھ لیٹا ہوا تھا، جس کی آنکھیں انتہائی سرخ اور چہرے کی اندرونی ہڈیاں صاف نظر آ رہی تھیں اور منہ سے عجیب و غریب کیڑے مکوڑے نکل رہے تھے، جبکہ پیٹ سے آنتیں باہر نکلی ہوئی تھیں اور کمرے میں بدبو کے بھپکے اڑ رہے تھے، جس کی وجہ سے اس کا دم گھٹنے لگا۔ وہ اس خوفناک منظر کو دیکھ کر بری طرح خوفزدہ ہو رہا تھا کہ اچانک اس کی نظر کمرے کی چھت اور دیواروں پر پڑی تو وہاں سینکڑوں سانپ رینگ رہے تھے، اور پھر اسی لمحے کمرے کا دروازہ خود بخود کھلا اور ایک انتہائی بدصورت چڑیل، جس کا نچلا دھڑ کسی خطرناک جانور جیسا تھا،
نیز اس کے 3 خوفناک چہرے، بے شمار بازو تھے۔ وہ دل پھاڑ دینے والی چیخ کے ساتھ اس کی جانب دوڑی کہ اچانک اس کی زبان پر ذکر الہی شروع ہو گیا اور وہ آنکھیں بند کر کے اونچی آواز میں کلمے کا، آیت الکرسی کا، درود شریف کا ورد کرنے لگا۔ آج اسے اپنی موت بالکل سامنے نظر آ رہی تھی، مگر ذکر الہی کی برکت سے کوئی چیز بھی اسے نقصان پہنچانے سے قاصر رہی۔ تھوڑی دیر بعد اس نے آنکھیں کھولی تو کمرے میں اس کے علاوہ کوئی اور موجود نہ تھا۔ وہ فوراً ہی اٹھ کر سجدے میں گر گیا۔ اللہ اللہ کر کے وہ رات گزری اور صبح ہوتے ہی اس نے اپنا سامان پیک کیا اور سیدھا شوکت کے گھر گیا۔ اسے چابی واپس کی اور پھر کاشف کو اپنا استعفیٰ تھما کر کہا کہ اسے دفتر پہنچا دینا، اور خود صبح کی پہلی بس سے اپنے گاؤں کے لیے روانہ ہو گیا۔ راستے میں وہ سوچ رہا تھا کہ انسان جتنی مرضی سائنسی ترقی کر لے، پھر بھی وہ غیر مرئی طاقتوں اور مخلوقات کے وجود سے انکار نہیں کر سکتا اور نہ ہی ان کا مذاق اڑا سکتا ہے، اور اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو پھر یہ خود غیر مرئی طاقتیں، جنات وغیرہ اپنے وجود کا احساس دلانے اور مذاق اڑانے کا جواب دینے کے لیے مجبور ہو جاتی ہیں اور انسان کو ایسی سزائیں دیتی ہیں جنہیں انسان پوری زندگی بھلانا چاہے بھی تو بھلا نہیں سکتا۔